المسلمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في القران الكريم والفرقان المحمود الرحمن وعلم القران خلق الانسان على البيان صدق الله العظيم. الحمد لله یہاں اس خانقاہ میں رہنے بسنے والے ہر عمر کے لوگ، مرد و خواتین، نوجوان، نوجوان، بوڑھے، بچے، سارے کے سارے خوش قسمت ہیں کہ اللہ کے رسول کے پیغام کو درس قرآن کی شکل میں فجر اور مغرب کے ساتھ سنتے رہتے ہیں، اور ہفتے میں ایک مرتبہ خطبہ بھی اردو میں ہوتا ہے، اور اس نعمت سے جو ہے بڑے بڑے حیدرآباد کے اجتماع، جہاں پر کہ حیدرآباد کی سب سے بڑی مسجد مکہ مسجد جس کے اندر نمائندہ اجتماع ہوتا ہے، وہاں پر جو ہے لکھا لکھایا یا رٹا رٹا عربی پر پڑھا دیا جاتا ہے، اور پھر لوگ جو ہے امام صاحب کی پیچھے نماز پڑھ کر چلے جاتے ہیں، نہ کبھی ان کے جو ہے مسائل پر، نہ اسلام کی حقانیت پر، جو زبان ان کو سمجھ میں آتی ہے اس پہ جو ہے نا بولتے ہیں، بہرحال ایک رسم ادا کرنے چلے جاتے ہیں. اس کے تعلق سے اخبارات کے ذریعے وغیرہ کافی توجہ دلائی گئی، لیکن کچھ نہیں ہوا. لیکن آپ کے ہماری پڑوسی کے اصل میں تمل ناڈو اور کیرلا میں چلے جائیے، سارے کا سارا معاملہ جو ہے تمل زبان میں ہوتا ہے. وہ زبان سمجھتے ہیں، اللہ کے رسول اور اسلام کی حقانیت کیا چاہتا ہے وہ لوگوں کو بتاتے ہیں. وقت ایک ایسی دولت ہے کہ آدمی کے پاس سب کچھ ہے لیکن وقت نہیں آ سکتا. تو جو لوگ وقت نکال کے یہاں پر آتے ہیں، ان کے لیے ایسی جو ہے باتیں جو انسان کے دلوں میں گھر کر جاتی ہیں، وہ خطبے میں آپ کو سننے کو ملتی ہے. گزشتہ خطبہ بھی جو ہے مولانا عبد الرحیم خان صاحب کا تھا، جس میں خاص طور سے انہوں نے بیعت کے تعلق سے کافی توجہ دلائی تھی، ذہن میں تھا میرے، لیکن گفتگو کرتے وقت وہ ذہن سے کر گیا. اور پھر یہ ایسی جو ہے روحانی گرفت ہوتی ہے، ایک ایسا جو ہے آپ کا روحانی کنٹرول ہوتا ہے کہ جو آپ کو مصائبوں سے، مصیبتوں سے حفاظت کرتا ہے. اور اس کی دلیل جو ہے اس طرح کے دور میں نہیں ہے کہ جب ریسیپشن کے اندر لوگوں کو جو ہے نا قطار میں کھڑا کر کے ٹرینوں سے نکال کے مارا گیا، ایسے وقت کے اوپر حضرت اللہ کی بیعت کرتا لوگوں کا نظر ہے، پولیس اپنی حفاظت میں خام خان تک پہنچا اور حیدرآباد تک پہنچا. یہ خیر برائے معاملات ہیں. اور خود رحیم خان صاحب کے تعلق سے جو ہے اس سے پہلے کئی مرتبہ یہ بات آ چکی ہے کہ یہ جو ہے عام خانخواہیں جیسے ہوتی ہیں ویسے ہی سمجھ کے یہاں پر آئے تھے، اور اس کے بعد پھر یہ مرتبہ پچھلی خانخواہ کے پچھلے دروازے پہ آ کے پوچھے کہ بھائی ادھر سے راستہ ادھر روڈ کی طرف نکلتا کیا ہوتا ہے. تو وہ راستہ پوچھنے کے لیے ملے نہیں ملے تو ایوب شاہ ملے. وہ ایوب شاہ جو ہے وہ راستہ بتانے کے لیے گیٹ تک لے کے آئے، تو باہر نکلنے کا راستہ ان کو آج تک نہیں ملا. جو سمجھ میں آیا تھا نہ صرف یہ بلکہ خود زندگی بخش کی خطبوں میں شریک ہوتے تھے، اور پھر وہاں کونے میں پیچھے بیٹھ کے جو خطبہ سنا کرتے تھے. اور پھر جو ہے اس کے بعد جو اللہ نے ایسا سر صدر کیا کہ جو ہے اور قرآن کریم میں آتا ہے کہ وہ اگر اللہ جو ہے نا اگر کسی کو اسلام کی خدمت کے لیے جو ہے چنتا ہے تو اس کا سر صدر کرتا ہے، جس طرح لوگ صدر ہوتا وہ اور اس کو ہمت عطا کرتا ہے. تو الحمد للہ یہ نظارہ جو ہے بچوں میں اور پھر نوجوانوں کے اندر دیکھ رہے ہیں. کئی کی بات ہے کہ یوسف صاحب بومبے ابل علیہ السلام نے رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ فاتح کے زمن میں جو ہے جلسے برکات اسلام اور وہ نواسے نے جو تقریر کی ہے الحمد للہ جس مدلل طریقے سے، تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ روحانی روحانی بظاہر تو بہت جاتے ہیں سامنے اوجھل تو ہو جاتے ہیں، لیکن ان کی روح برابر کام کرتی رہتی ہے، اور انہیں جو سواری جو ہے ملتی ہے اس پر سوار ہو جاتا ہے، ان کا اپنا کام چلتا ہی رہتا ہے. اس بچے کی تقریر سننے کے بعد میں تاثر کرتا ہوں. تو بہرحال اس سے مختصر یہ نہ صرف یہ کہ خود بیعت کیے بلکہ آپ کے اپنے خاندان میں والدہ کو، بھائیوں کو، بہنوں کو، آپ کی جن جن کو جو ہے آپ تلمس کر سکتے تھے. بہرحال یہ ایک بہت بڑی لمبی داستان ہے کہ آپ بیعت کرتے جو ہے نا لوگ سارے پیچھے نہیں آ گئے، بلکہ دنیا بھر کی جو ہے نا مراحل رہے، سوالات ہوئے، اعتراضات ہوئے، ان سب کا بدل رہا لوگ تشفی پر جواب دینے کے بعد قائل ہو گئے کہ واقعی تو تمہیں جو ہے نا جو دربار ملا ہے واقعی جو ہے نا یہ جو ہے مخلصتاً للہ دربار ہے، اور اس طرح جو ہے یہاں پر ان کے جو ہے سارے لوگ جو ہے بیعت میں داخل ہوئے. خیر گزشتہ جمعے کی بات تھی، اس جمعہ کے اندر بھی جو ہے میں گزارشات کے لیے میں ٹھہرا ہوں کہ گزشتہ اخبار میں آپ نے دیکھا کہ یہاں سے مبلغ جو ہے پانچ لوگوں کو عمرہ کے لیے
سے آئی نہ امیر جماعت سے اس کا کوئی مشورہ نہ نائب امیر نہ نگران خانقاہ جماعت بالکل جو لائی نہیں وہ ڈال دیا گیا. اس کے بعد میں یہاں پر آدمی کتنے چاہنے والے ہیں اس کا رد عمل اخبار میں ظاہر ہو گیا. اور پھر دوسری بات یہ کہ عمرہ اور حج پہ جانے کی بات حضرت اللہ کی زندگی میں آ چکی ہے. آپ نے کیا فرمایا کہ کیا مول لے کے جاؤ میں وہاں پر مولا ہندوستان کے ساتھ جو کام لے رہا ہے اس کام کی اہمیت کو آپ بتائیں. اور پھر جانے والوں کو سوچنا چاہیے کہ بھائی یار کس طریقے سے جو ہے وہ جو پیسے جو ہے خرچ کر رہے ہیں تو وہ کیا صحیح طریقے سے آ رہے ہیں. ارے جہاں پر جو ہے حادث میں تو آتا ہے کہ اگر ایک اینٹ زمین بھی کسی کی غیر آپ کی جو حسبانہ تجربے سے اگر کوئی قبضہ کرتا ہے تو قیامت کی مہمت کے دن اس کی گلے میں تو دونوں ڈالا جائے. اور یہاں پر ایک نے حضرت اللہ کی اولاد کے دو دو گھروں پر جو حسبانہ قبضہ آج سے 25 سال سے چلا رہا ہے. جماعت کے اندر درخواست دی گئی, جماعت کے لوگوں کو بولا گیا اور پھر جو ہے محلے کے لوگ بھی لوگ شام ہو گئے. لوگ تحفہ جو ہے نا ایسا رشوت کے بعد تحفہ یہاں تک حلق تک دے دیا گیا ہے کہ لوگوں کی روزہ بھی نہیں کرنا. ارے کہاں تک کب تک برداشت کرنا ہے. ارے یہ تو دیکھو کہ کس طریقے سے. اور دوسرا یہ کہ یہ کوئی ٹرینڈ بننا نہیں چاہیے یہاں پر جانا کسی کو بلایا فلاں کرے بڑا روپئے. اس سے اہم کام یہاں پر مالا کام کا جو ہے رکھا ہوا ہے اس کو لے کے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. خیر پہلے ہاتھ میں بہت ساری باتیں اگر اس کو بولتے بیٹھے ہیں تو جو ہے یہ جو بیزوریاں ہو رہی ہیں آپ نے اس گلشن کا نام حضرت اللہ نے گلشن اولیاء رکھ دیا. اگر اس گلشن کو جو ہے سنوارنے کی بجائے بجائے اس کے اگر کوئی بھی آ رہا ہے تو جو ہے رفع حاجت کر کے چلے جاتا ہے اور ذمہ دار جو ہے اس کو کھوتے بیٹھے ہونا. صرف ایسی ایسی باتیں اس وقت لکھی گئی کہ تقدس کا مان ہو رہا ہے. یہاں کے خطرہ جو ہے وہاں اگر جائیں گے زیارت اور عمرہ کے لیے تو وہاں کا جو ہے تقدس کا مان ہو رہا ہے. ان کی عقلوں کی خالش مار رہی ہے, ان کی عقلوں کے اندر آسمان خراب ہو گیا ہے. اور پھر جو داخل اسلام کرنے کا کام کر رہے ہیں ان کو جو ہے خالق اسلام بنانا ہے, کیونکہ داخل اسلام کرنے کا کام جو ہے محنت طلب ہے اور ہو نہیں سکتا. تو لہٰذا جو خود داخل اسلام اسلام کا جو بہت آسان تھا تو یہ جو ہے اللہ نے توفیق دے. پر یہاں یہ معاملہ چل رہا ہے اور خطبہ بھی ماشاء اللہ آج کل ہندوستان کی جو حالات این آر سی کے نام سے جو مسلمانوں کو یا پھر اقلیتوں کو خاص طور سے جو پریشان کیا جا رہا ہے. اقلیتوں میں تو خیر صرف مسلم جو ہے اقلیتوں جو ہے اس کو نشانہ بنانے کا جو کچھ کیا جا رہا ہے وہ سارے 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 کا سارا ان کے اندر کی جو ہے جو ذہنی تعصب اور اسلام اور قانون اسلام کے بارے میں لوگوں کے ذہنوں کے اندر وہ جو نہ قانون کی شکل میں آگے آ رہا ہے لیکن اس کے باوجود مسلمانوں کو اس سے مایوس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. خود صلح حدیبیہ کا معاملہ آپ کو جو ہے نا یہ در تاریخ کے اندر موجود ہے کہ بظاہر وہ در کی نامہ معلوم ہو رہا تھا کہ 10 سال تک جو ہے معاہدہ چل رہی تھا انہیں کی طرف شرائط رکھی گئی تھی لیکن پورے 2 سال کے اندر وہ خود مشغول ہو گئے کہ جو ہے نا اس کو ختم کرو نہیں ہوگا یہ چلنے والا نہیں. تو بالکل ٹھیک اسی طرح دشمنان اسلام دشمنان جو ہے آپ کے رسول اگر کوئی معاہدہ یا کوئی قسم کی جہاں قانون کر بناتے ہیں تو ان سب کے اوپر جو ہے اگر کوئی چلنے والی ہے تو اللہ ہی کی مرضی چلنے والی ہے. اور پھر جو نہ ہوئی میں خود نہ قیدہ وہ عجیب ہوگا ہی وہ تم قید کر رہے ہیں تو اللہ جو ہے وہ یم کرنا مکر اللہ واللہ وہ خیر الماکرین. تم مکر کرتے ہو لیکن اللہ تمہارے مکروں کو جو ہے آپ کے بیچ میں نابود کرنے کا قادر ہے جس طرح تمہیں انسان کی شکل میں پیدا کیا ہے. اور پھر پیدائش سے لے کے لیے کہ موت تک تمہارے لیے جو غائب ہو سکتے ہیں اس کا سارے کا سارا معاملہ حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ میں جب ظاہر کیا جا چکا ہے کہ تم جو ہے اٹھ کے اگر جو ہے اسلام اور بانی اسلام کی جانچ چہرے کو جو ہے نا آپ کے اس کو بگاڑ کر کابش کرنا چاہتے ہیں تو بگاڑ جائیں گے لیکن جو ہے اسلام اس کو نہیں بگاڑ سکتے. اسلام کی فطرت میں قدرت میں لچکتی ہے اتنا ہی ہو جائے گا جتنا بھی کروا دیں گے. پہلے ہر خود ہونے کی قوم میں سے بہت سارے جو ہے ایسے صحیح فکر رکھنے والے جو ہے مذہب کی رہنما ہوتے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے یہ جو ملک کو پھر دوبارہ تقسیم کر کے جو ہے اس کی طرف جو ہے لے جایا جا رہا ہے یہ چلنے والی بات نہیں ہے. خیر وقت جو ہے نا اس کا آگے جو ہے نتیجہ حالات جو ہے اس کے بتائیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو پانی کے جو کنیکشنس لیے گئے ہیں ان کو ریگولرائز کرنے کے لیے ایک سرکولر نکلا ہوا ہے. محلے میں اگر کسی کا جو ہے بغیر پرمیشن کی جو ہے تب وہ ہے تو اس کو معمولی فیس کے ساتھ جو ہے وہ کرنے کا جو موقع ہاتھ میں آیا ہے. اس سلسلے میں مرزا محمد بیگ صاحب جیسے دادو بھائی سے
لوگ جو ہے رابطہ کریں ان شاء اللہ وہ ہو جائے گا. اور دوسرے یہ کہ پورے عالم اسلام کے اندر جو ہے بلکہ پورے ہندوستان کے اندر یہ جو مسئلہ جو ہے ریویو پٹیشن کے نام سے سپریم کورٹ میں جو بابری مسجد کے تعلق سے داخل کیا گیا تھا وہ پٹیشن خارج ہو گئی ہے. 18 کے 18 پٹیشن جو ہے سپریم کورٹ نے خارج کر دی ہے, کیونکہ معاملہ اگر کورٹ کے اندر چلتے رہتا ہے تو پھر وہی جو ہے اصل میں دیکھنا ہوگا کیا معاملہ آنے والا ہے. ہندو مسلم سے خوف زدہ, مسلمان ہندو سے خوف زدہ, ایک دوسرے کے خوف کا ماحول ختم ہی ہو گیا. ایک مسجد کو وہ معاملے کو چھوڑو اور لوگ جو ہے نا دنیا ساری جو جدھر ہم نے آپ کے دامن اسلام میں آنے کے لیے بھیجے نہیں, اس طرف تم کام کے لیے آگے بڑھو. جس کو مولا نے جو ہے نا ایسی حکمت سے انجمن کی جو ہے نا خاص طور سے دائیان اسلام کے سامنے ایک ایسا مستحق کی میں آپ کے ہاتھ میں دیا ہے جو کسی اور جماعت کے ہاتھ میں نہیں. بہرحال یہی چیز جو ہے نا آگے جو ہے آپ کام آنے والی ہے. ان گزارشات کے ساتھ میں آپ کو مشہور اجازت چاہتا ہوں. اور اسماعیل صاحب ہمارے اسحاق صاحب کے والد ان کے بوترے کیا نام عبد الکریم کریم صاحب کی جانب طبیعت ناساز چل رہی ہے. نوجوان عمر کے ہیں بچے, ان کے لیے جو ہے صحت یابی کے لیے آپ ہماری اجتماعی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے شفا حاصلہ اور کامل عطا فرمائے. بہرحال میں جماعت کے لوگوں سے یہی گزارش کر رہا ہوں کہ آپ سے جماعت کے استحکام کے لیے اگر کچھ ہو سکتا ہے بہر خیر میری آگے آئیے, اور آگے آنے سے پہلے مسئلے کو جو ہے نا پہلے اچھال دیں گے بعد میں اسی صفائی کر کے بیٹھیں گے. یہ سب معاملے جو ہیں ہمرہ مشورہ پہلوؤں کے تحت والے معاملے ہیں, کسی کام کو کرنے سے پہلے ذمہ دار ہیں باقی ہمیں لائیے کام ہی کام. لیکن جو ہے خام خواہ کے دیوانہ اٹھا ملیدہ بنا کر کرنے گئے تو معاملہ سب ایسے ہی ہوتا ہے. اسی لیے فارسی کے اندر مشہور ہے کہ اگر بنیادی جوڑی رکھی گئی تو آپ دا سوریا میں اگر جائیں گے تو دیوار کا چکڑی دیوار رہے گی. تو اس طرح جو ہے اس چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور پھر یہ کوئی کسی شاعری میں رہنا کسی غزل کے اندر کوئی بڑا کام کا شعر آ گیا تھا, اس میں کہا تھا کہ جو خاندانی رئیس ہیں وہ رکھتے ہیں مزاج نرم اپنا, تمہارا لہجہ بتا رہا ہے تمہاری دور نہیں ملی. تو اس طرح جو ہے نا لہجہ وہاں پہ استعمال ہوا تو میں کہتا ہوں تمہارا وتیرا بتا رہا ہے کہ تمہاری دور نہیں ملی. تو اس طریقے کا جو ہے نا کام کر کے اس ہمت سے جو ہے جماعت کے لوگ دیکھ کے چل رہے ہیں, اور یہ دنیا بھر کی نسبتیں اور پابندیوں کے باوجود بھی جو ہے نا اللہ تعالیٰ جو حکمت سے جماعت کا نام لے رہا ہے اس کے اندر لوگوں کو آئے بیان جو نام کر رہا ہے لوگوں کو جو ہے نا مقدمی کرنے کی حکمت ہے. کیا کیا من مانی کرنے کی وجہ ہے. اسی لیے جو ہے یہاں پر خدا کا جو ہے خاص طور سے بیٹھے بیٹھے لوگ جو ہے نا یہاں پر اخبار کے اندر فنا ہو رہا ہے. ارے یہ چیزیں مت کرو, کیونکہ جماعت کو جب امتنا ہے تو جب ٹریبیونل کے اندر وہ سرکاری وکیل پیش کر رہا ہے صاحب ان پر امتنا ہونے کے باوجود میں یہ دیکھو یہ خبر اخبار میں یہ دیکھو یہ جلسہ ہو رہا ہے پوری اتنی بڑی فائل بنا کے ٹریبیونل کے سامنے پیش کر رہا ہے صاحب ان کی اوپر پابندی میں کچھ کو نہیں ہو رہی ہے برابر جو ہے کام اپنے جاری رکھے میں یہ جو ہے نا آپ کی شروع نہیں مانگے اس طرح کے منشی کون ہی ہے وہ اٹھانا ہوتا ہے. اور پھر وہ اخبار کے بیانات آ جاتے ہیں پوری جماعت کا جو ہے اغوا کیا جاتا ہے پوری جماعت کا ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی اس کا پوسانے حال ہے کوئی اس کو پوچھنے والا ہے نہیں جو آیا منا بنا چڑھ کی طرح جو ہے جماعت کو پریشان کرنے کا کام کر رہا ہے. ارے حکمت عملی کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ جو ہے اس پاور آشو زمانے میں جو کام لے رہا ہے اس کے اوپر خدا کا شکر بجا لا کر کام کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے بجائے اس کے گھر میں کوئی مجھے بھیا کرتا نہیں سے میرا نام ہوگا فلاں. ارے علامہ جو بنیاد اللہ تعالیٰ نیتوں کو دیتا ہے, تمہاری نیت جو ہے اس قسم کی ہے تم کیا چاہتے ہیں تمہاری چاہتے ہیں تو جاؤ اس کام کھاتے بعد بہت سارے پڑے رہے ہیں کام لوگ غریبوں کو جو ان کو کھانے وانے کھلاؤ اخبار میں فوٹو ڈالو کسی کو جو ہے نا شاد اڑاؤ اخباروں میں آتے رہتا ویسا کام. لیکن یہاں پر تو سب کچھ مٹا کے جو ہے نا آپ کو اپنی ہستی کو مٹا کے کام کرنے کی جگہ ہے. یہاں پر اگر تمہارے نفسانی خواہشات کی جو ہے تم اپنے علاقہ کر بناتے ہیں تو یہ جو ہے نا تمہارے لیے جگہ مناسب نہیں ہے. جاؤ آگے اس خانقاہ کے باہر تمہارے لیے راستے کھلے ہیں ایک دن کہیں بھی جو ہے نا پھیل کے جو ہے نا کام کر سکتے ہیں. یہاں پر جو بات کہیں بات یہاں پر لوگ اپنی اپنی قیمتی جائیداد ہے سب وہ کرنے کے بعد کبھی زبان بھی نہیں لیا ہے کہ نہیں لیا کہ ہم جو ہے نا یہ کریں گے بلکہ صرف یہ کہ ہماری اس پر بات اللہ اس کا رسول رائے سن رہا ہے رضی اللہ عنہ و رضی اللہ عنہ جو ہے نا آپ کی زمرے میں ہمارے شمار میں اس نیت کے ساتھ جو زمرے آتے ہیں تو وہ ان کی خدمت ہے ان کی وہ اس مولا کے دربار پر قبول ہوئی اور مقبول ہوئی اور اس سلسلہ آگے جائے. واخر دعوانا الحمدللہ.